رتبہ رسول اللہ کا سماتے ہیں بھائی مکمل مطلع نظر کر رہا ہوں سارے نبیوں میں ہے یہ رتبہ رسول اللہ بدايك جي تبري جاتا هم مقمل مكتب نا سارے نبیوں میں ہے اللہ کا نا کوئی لیکن جب تک سرکار مدینہ کا بلاوا نہیں آتا وہ مدینہ نہیں جا سکتا اس دنیا کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس نوٹوں کے امبار لگے ہوئے ہیں لیکن سرکار مدینہ کے روزے تک نہیں جا سکتے کیوں؟ کیونکہ وہاں سے بلاوا نہیں ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں ایک بار مجھے تمام حضرات یہ بتا دیں کہ مدینہ کون کون جانا چاہتا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کر بتا دیں سبحان اللہ اس رمضان کے موقع پر میری سرکار میں یہی دعا ہے کہ اللہ ان بزرگوں کے صدقے میں ہر مسلمان کے اس دل کے ارمان کو اللہ قبول عطا فرمائے آمین آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا مدینے والے آقا بول دینا اور اپنی دعاوں سے نواز دینا توجہ دیں پردھان جی جیتے جی ہر ایک مومن جیتے جی ہر ایک مومن کی یہی جیتے جی ہر ایک مومن کی یہی ہے آرزو جیتے جی ہر ایک مومن کی یہی ہے آرزو
مدينة دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا اگر حضور کے روزے کی دید ہو جائے اگر حضور کے روزے کی دید ہو جائے اگر حضور کے روزے کی دید ہو جائے قسم خدا کی غریب میرے نبی کے جیسا ہاں یہ ہوئی نا بات ادھر والے بھی میرے نبی کے جیسا پیچھے والے بھی دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے بھائی پیچھے والے بھی کنجوسی نہیں مل کے بابا سے بلند میرے نبی کے جیسا کیمرے والے بھائی فوکس میرے نبی کے جیسا میرے نبی کے جیسا کہا مجنوں نے کوئی مثل لیلا ہو نہیں سکتا کہا فرہاد نے شیری کے جیسا ہو نہیں سکتا زلیخا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا زلیخا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا کہا مجنوں نے کوئی مثل لیلا ہو نہیں سکتا کہا فرہاد نے شیری کے جیسا ہو نہیں سکتا زلیخا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا زلیخا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نبی کے جیسا کوئی نہیں میرے نبی کے جیسا کوئی
انشاءاللہ کوشش یہی رہے گی کہ کم وقت میں زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کو سنا کر جاؤں آئیے مختصر کر رہا ہوں سرکار کی آمد سرکار کی آمد کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ واہ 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 سرکار کی آمد سرکار کی آمد مکے کی آمد مدنی کی آمد پتا پتا پھول پھول واہ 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 میں سلام کرتا ہوں یہاں کی آڈینس کو کیا بات ہے جو محل سات آٹھ سال پہلے چھوڑ کر گیا تھا اس سے کئی گنا یہاں محسوس ہو رہا ہے کہ واقعی میں یہ ثبوت دیا آپ لوگوں نے کہ آپ قوالی سننے والے نہیں بلکہ قوالی کو کھانے والے بیٹھے ہوئے جی جی بے شک سرکار کی آمد مکے کی آمد مدنی کی آمد میں چاہتا ہوں ایک منٹ کے لیے دونوں ہاتھ اٹھا لیں تمام حضرات دونوں ہاتھ اٹھا لیں تمام حضرات دونوں ہاتھ اٹھا لیں اور میرے ساتھ مل کے بولیں کیا سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد بہت شکر گزار ہوں لیکن کس بات میں مختصر کر رہا ہوں پپو بھائی پپو بھائی تب جاتا ہوں اور گڈو بھائی گنو بھائی تب جاتا ہوں خاص طور سے شیر پر آنکھ والوں کو سروں تسلیم سے کہہ کے وضو رسول اللہ
ماشاءاللہ یہ علم و دانش کی محفل ہے ذرا آپ لوگ بولیں چوما ہے جبریل نے کیا بات ہے کیا بات ہے چوما ہے جبریل نے تلوار رسول اللہ کا